بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے. میں ہوں حافظ عدنان اور آپ دیکھ رہے ہیں حافظ عدنان بلاگز یوٹیوب چینل. آج آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کس جگہ پر میں ویڈیو شروع کر رہا ہوں. یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ نظارہ چیک کریں پیچھے میرے, اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. ٹھیک ہے, ویڈیو کا آغاز کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہاں پر میں کیا کرنے کے لیے آیا تھا وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. پہلے آپ یہ نظارہ کریں ماشاءاللہ. جنہوں نے میری پچھلی ویڈیو دیکھی ہے ان کو تو پتہ چل گیا ہوگا کہ میں یہاں پر کیوں آیا تھا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ماشاءاللہ یہ پودے ہیں, اور کیا بات ہے ماشاءاللہ جی. تو اب میں بتاتا ہوں آپ کو کہ میں یہاں پر کس کام کے لیے آیا تھا. میں یہاں پر اس لیے آیا تھا کہ یہاں سے میں نے نا کچھ پودے لینے تھے, یعنی کہ پھول جو ہوتے ہیں نا وہ لینے تھے میں نے گھر کے لیے. آپ کو بتایا تھا نا کہ وہ جو مسجد کے باہر لگے ہوئے ہیں وہ مجھے بہت ہی اچھے لگ رہے تھے, تو اس لیے میں نے کہا چلیں کچھ گھر کے لیے بھی لے لیتے ہیں. تو ابھی وہ میں لے کر جانے لگا تھا. انشاءاللہ باقی جاتے ہیں گھر تو انشاءاللہ جا کے بتاتے ہیں کہ کون سے ہم نے پودے لیے ہیں, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے جی. تو ویوز ابھی نا میں آ چکا تھا گھر, اور کون سے پودے میں لے کر آئے ہوں وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ بہت ہی اچھے جو ہے نا مجھے لگ رہے تھے وہاں پر مسجد کے باہر, تو یہ میں لے آیا ہوں. تو یہ جو ہے نا یہ پلاسٹک ہے, اس کو یعنی کہ نکال کے نا اس میں سے, تو وہ جو دوسرے ہوتے ہیں نا بڑے مٹی کے گملے ان کے اندر انشاءاللہ جو ہے نا ان کو لگائیں گے. مغرب کی نماز پڑھانے کے لیے ابھی مسجد کی طرف آیا تھا میں. تقریباً جو ہے سورج غروب ہونے کے قریب ہے, تقریباً 10 منٹ کے بعد جو ہے نا سورج مکمل طور پہ غروب ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور مغرب کا ٹائم ہو جائے گا. تو ابھی بہت ہی ضروری ایک بات کرنی تھی میں نے آپ سے, تو وہ بات سارے غور سے سنیے گا, بہت ہی کام کی بات ہے. اگر اچھی لگے تو دی سلام علیکا یا رسول, سلام علیکا یا حبیب, سلام علیکا یا حبیب, سلام علیکا صلوات اللہ علیکا. جو بات کرنی تھی آپ سے وہ یہ ہے کہ میں نے آج ایک محفل پہ جانا ہے. محفل تھوڑی دور بھی ہے, اور میرا دل تھا کہ اکیڈمی سے بھی چھٹی نہ ہو. ٹھیک ہے, شام کو بچوں کو پڑھانے کے بعد عشاء کے بعد وہاں پر میں جو ہے نا نکلوں, اور وہاں کے جو دوست ہیں کزن ہیں ایک, ٹھیک ہے, اس سے بھی میں ملاقات کروں اور ویڈیو وغیرہ بھی بناؤں, محفل کے مناظر جو ہیں وہ بھی آپ کو دکھاؤں. تو وہ انشاءاللہ آپ میری اس ویڈیو میں دیکھیں گے. تو ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا, اور جن دوستوں کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے وہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں. جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب کر لیا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور ان کے آگے بھی ایک دفعہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جو بھی ہماری ویڈیوز آپ دیکھتے ہیں آپ کو کیسی لگتی ہیں وہ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار آپ ضرور کیا کریں. اور ابھی مجھے دیں اجازت, اور کیونکہ ابھی اذان کا ٹائم ہونے لگے تو وضو میں نے تقریباً پہلے کر لیا تھا, تو ابھی انشاءاللہ مغرب کی اذان اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ باقی کام جو ہے بعد میں انشاءاللہ. تو میں ابھی یہاں پر پہنچ چکا تھا محفل کے, جو ہے نا ابھی باہر ہی کھڑا ہوں. تو محفل ابھی تقریباً شروع نہیں ہوئی ہے اس طرح, یعنی کہ تلاوت ابھی جو ہے نا باقاعدہ آغاز جو ہے نا اس کا ہونا ہے, اور راستہ یعنی کہ سمجھے کہ ایسے سنسان تھا تو اس لیے راستے میں جو ہے نا ویڈیو وغیرہ نہیں بنائی ہے. تو ادھر میرے جو کزن ہیں ان سے میری بات ہوئی ہے ابھی فون پہ, تو وہ تھوڑی دیر بعد یہاں پر آ جاتے ہیں, یہاں سے مجھے لے جائیں گے.
تو یہ تھوڑا سا آپ کو منظر لائٹنگ کا دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ اس طرح کی لائٹنگ جو ہے نا پہلے سالوں میں نہیں ہوئی ہے. یہ پہلی دفعہ جو ہے نا اس طرح کی بہت ہی خوبصورت جو ہے نا لائٹنگ میں دیکھ رہا ہوں یہاں پر. کوئی دنیا نہیں ہم تیرا وجوہات یہ نزا تیرا کہ اٹھے دے وہاں کیا جو تو کرم ہے شگ بتوا تیرا وہاں کیا جو تو کرم ہے بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے ان کی آگاہ Thank you.
سورة جب نسعہ کے آنس میں مولا یہ کٹا گئے جب نسعہ کے آنس میں مولا یہ پوچھا گئے پھر دی سبا و ذکر تیرا اپنی بازو سے